السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایس بی ایم ویکلی نیوز میں آپ کا استقبال ہے. 3 فروری تا 9 فروری صفا بیت المال کے تحت انجام دی گئی خدمات پر ایک نظر. ناظرین، صفا بیت المال کے شعبہ صفا موبائل کلینک کے مفت میڈیکل کیمپس ہر دن پابندی کے ساتھ منعقد ہو رہے ہیں، جس میں انتہائی نادار غریب، ایسے بیمار جو مالی تنگی کی وجہ سے دوائیں خرید کر اپنا علاج کرنے کے متحمل نہیں ہوتے، ایسے نادار و مستحق دائمی امراض کا شکار بیماروں میں مہینہ بھر کی دوائیں مفت دی جاتی ہیں. الحمدللہ اس ہفتہ شہر کے مختلف مقامات، کمیونٹی ہال چندولال برادری، اسلامی ماڈل اسکول غوث نگر، جان پبلک اسکول ملے پلی، مسجد الفلاح واحد نگر، قدیم ملک پیٹ، مدرسہ ارشاد العلوم میر محمود پہاڑی میں مفت میڈیکل کیمپس منعقد کیے گئے. علاوہ اس ہفتہ سداسیو پیٹ میں بھی ایک میڈیکل کیمپ منعقد کیا گیا. ان تمام میڈیکل کیمپس سے جملہ 574 مریضوں نے استفادہ کیا. صفا بیت المال کے ان میڈیکل کیمپ سے رجوع ہونے والے مستحق مریضوں کے خون و پیشاب وغیرہ کے معائنوں کے لیے بابا نگر میں قائم صفا ڈائیگنوسٹک سینٹر میں معائنے بھی مفت کیے گئے. صفا بیت المال کی جانب سے حافظ بابا نگر، سنگرانی کالونی اور کشن باغ میں قائم 3 مستقل کلینک صفا ہیلتھ کیئر کی خدمات بھی چل رہی ہیں. اس ہفتہ ان کلینک سے 328 مریضوں نے استفادہ کیا. آئی ٹی کمپنیوں میں عمدہ قسم کے جو کھانے بچ جاتے ہیں، ایسے کھانوں کو صفا بیت المال حاصل کر کے ہزاروں مستحقین تک منظم انداز میں پہنچا رہا ہے. صفا بیت المال کی جانب سے قائم شعبہ صفا مائکرو فائنانس کے تحت علاقہ کشن باغ کے چھوٹے کاروباریوں کو سود کی لعنت سے بچانے کی غرض سے بلا سودی قرضہ جات جاری کیے جاتے ہیں. اس ہفتہ 8 چھوٹے کاروباریوں میں 50,000 روپے بلا سودی قرضہ جاری کیا گیا. صفا بیت المال کے شعبہ ترویج پیام انسانیت کے تحت شہر حیدرآباد کے مختلف محلوں میں واقع عصری اسکولوں میں طلبہ سے اخلاقیات پر خطابات کا سلسلہ چل رہا ہے. اس ہفتہ 6 اسکولوں کے طلبہ و طالبات سے خطابات کیے گئے. نیز صفا ٹیلرنگ سینٹر کی خواتین سے بھی اصلاح معاشرہ کے عنوان سے بیانات کیے گئے. سعید آباد میں واقع بچوں کی جیل میں موجود قیدی بچوں کا تربیتی نظام بھی جاری ہے. صفا بیت المال کے شعبہ صفا شریعت ہیلپ لائن کے تحت شہر حیدرآباد کے مختلف محلوں میں دروس فقہ کا سلسلہ چل رہا ہے، اور دفتر صفا بیت المال پر واقع دارالفتاح سے رجوع ہونے والے خاندانوں کی کونسلنگ اور اہم ترین مسائل پر فتاوی اجرا کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر. صفا بیت المال شاخ کریم نگر کی جانب سے 100 مستحق بے سہارا بیواؤں میں فیکس 500 روپے، جملہ 50,000 روپے ماہانہ وظائف دیے گئے. اس کے علاوہ 2 مستحق بیماروں کو 3,500 روپے طبی امداد دی گئی. صفا بیت المال شاخ بھینسہ کی جانب سے مختلف اسکولوں کے 200 طلبہ میں ایگزام کٹس کی تقسیم عمل میں آئی. مفتی ابو بکر جابر قاسمی صاحب کی بھینسہ آمد کے موقع پر صفا شاخ بھینسہ کے دفتر بھی تشریف لائے، صفا کی خدمات کو دیکھا اور خوب سراہا اور اپنے مفید مشوروں سے نوازا. صفا بیت المال شاخ گلبرگہ کی جانب سے ہر ماہ کی طرح اس ماہ بھی ماہانہ وظائف کی تقسیم عمل میں آئی. صفا بیت المال شاخ عثمان آباد کی جانب سے ایک عصری اسکول کے غیر مسلم طلبہ و طالبات میں مولانا اسماعیل قاسمی نقشبندی کے ہاتھوں پھل تقسیم کیے گئے. صفا بیت المال شاخ کرنول کی جانب سے مستحق بیماروں کے لیے مفت میڈیکل کیمپ منعقد کیا گیا، جس سے سینکڑوں مریضوں نے استفادہ کیا. صفا بیت المال شاخ ناگر کرنول کے زیر اہتمام انسانی ہمدردی کو فروغ دینے کے لیے علاقے کے برادران وطن کے لیے دعوت طعام کا نظم کیا گیا، جس سے کافی اچھے اثرات دیکھنے کو ملے. صفا بیت المال شاخ ساگر کی جانب سے ایک غریب خاندان کے لیے مکان کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھا گیا. ناظرین، صفا بیت المال کے ان وسیع تر خدمات کی انجام دہی کے لیے اہل خیر حضرات سے تعاون کی اپیل ہے. ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 روپے کے ممبر بن جائیے اور ان خدمات کی تکمیل میں اپنا فراغ دلانہ تعاون پیش کریں. اس کے علاوہ اپنے گھر میں موجود بے ضرورت سامان صفا بیت المال کے حوالے کیجیے، تاکہ ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے. تعاون کے لیے ان نمبرات پر ربط کریں: 9394419820، 9394419821، 0402455131، 0402455131. صفا بیت المال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabaitulmal.org ملاحظہ فرمائیے. یومیہ پیغام صفا اور مختلف خدمات سے موقع بموقع واقفیت کے لیے صفا کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.